السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ تھی حضرت مالک بن دینار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزار اقدس، اور آج زیارت ہوئی ہے الحمدللہ. کم و پیش 6-7 سال کے بعد دوبارہ زیارت کا شرف حاصل ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے روبرو ابھی میں نائٹ ہے، عشاء کی نماز پڑھ کے میں باہر نکلا ہوں الحمدللہ. لگ بھگ 10 سے 11 بج رہے ہیں، آپ دیکھیں. اور دعائے خیر میں یہ صحاب رسول ہے. اسلام پہلا ہندوستان سے انہی سے آیا تھا، اللہ کے نبی کے معجزے کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.